السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ أحدكم من نومه فليستنثر ثلاث مرات فإن الشيطان يبيت لنا خيشومه. صحيح مسلم كتاب الطهارة حديث نمبر 238، صحيح بخاري كتاب بدن خنق حديث نمبر 3295. بھائیو آج کے اس درس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ شیطان رات کہاں پہ گزارتا ہے، شیطان کہاں پر رات میں سوتا ہے. شیطان جو انسان کا کھنگا ہوا دشمن ہے، جو انسان کو قدم قدم پر بہکاتا ہے، جس نے اللہ رب العالمین سے وعدہ کیا ہے انسانوں کو بہکانے کا، اور جس نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کیا، وہ شیطان رات میں سوتا کہاں پہ، رات کہاں پہ گزارتا ہے، آئیے آپ کو بتاتے ہیں. یہ حقیقت ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے جو بات ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: اذا استيقظ احدكم من نومه، جب تم میں سے کوئی آدمی نیند سے بیدار ہو اٹھے، فتوضأ، صحیح بخاری میں اتنی زیادتی ہے کہ وضو بنائے، اور آپ فرماتے ہیں فليستنثر ثلاث مرات، تین مرتبہ اپنی ناک کو جھاڑے. ناک کو جھاڑنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم اس بنا پہ دیا، آپ فرماتے ہیں ناک کیوں جھاڑنی چاہیے، فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَبِيتُ لَنَا خَيْشُمِهِ، کیونکہ شیطان تمہارے ناک کے نتھنوں کے اندر رات گزارتا ہے، رات میں سوتا ہے. یہ کوئی جوک نہیں ہے، کوئی ہنسی مذاق نہیں ہے. بہت سارے ہمارے بھائی دنیا کے اندر ایسے بھی موجود ہیں جو ایسی حدیثوں کو، جن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی باتیں بیان کی ہیں جن کو ان کی عقلیں نہیں مانتی ہیں، قبول نہیں کرتی ہیں، وہ ایسی حدیثوں کا مذاق بناتے ہیں. انہیں اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے، باز آنا چاہیے، یہ حقیقت ہے. آپ فرماتے ہیں فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَبِيتُ لَنَا خَيْشُمِهِ، شیطان جو ہے انسان کے نتھنوں کے اندر رات گزارتا ہے. یہ ہمارا ایمان، ہمارا عقیدہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی باتیں بتائی ہیں آپ کی، وہ تمام کے تمام باتیں سچ ہیں، حق ہیں، اس میں ذرہ برابر جھوٹ نہیں ہے، بلکہ وہ 100% 100% سچ ہیں. تو اس حدیث سے یہ بات واضح ہوئی، ثابت ہوئی کہ شیطان جو ہے انسان کے نتھنوں میں رات گزارتا ہے. اس لیے اللہ کے بندو، جب نیند سے بیدار ہوا کرو، بیدار ہوتے ہی اپنی ناک کو تین مرتبہ جھاڑا کرو تاکہ وہ شیطان صاف ہو جائے، وہاں سے بھاگ جائے. پروردگار سے ہم دعا کرتے ہیں وہ ہمیں کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انٹرنیٹ کو بدلا کر دوں گا میں.